बाजू तेरा तौहीद की कुव्वत से कवी है, इस्लाम तेरा देश है, तू मुस्तफा भी है, तू हुजूर वाला है, लिहाजा तू छोटी बात करता है। अपने कद से ऊंचा उठ के फिर बड़ा मजा आता है, फिर जिंदगी जीने का जायका नसीब होता है। ये जो दरवेश थे ना, दरवेश अल्लाह वाले, जितनों की जिंदगी मैंने अब तक पढ़ी है, इतने मुखलस होकर दीन का काम करने वालों को मैंने देखा है ना, उनकी जाती जिंदगी परेशानियों में गुजरती है। इसलिए कि जब आपके जिम्मे मिल्ली खिदमत होती है ना, कौमी, तो फिर जात बड़ी दूर रह जाती है। फिर बड़ी, हमारे लोग एक लफ्ज बोलते हैं कि फलां आदमी अब पब्लिक प्रॉपर्टी बन गया, वो तो अब कौम का आदमी है। मिल्ली जिंदगी थोड़ी मुश्किल, और हमारे बुजुर्गों ने ऐसी ऐसी कुर्बानियां दी हैं, ऐसी ऐसी कुर्बानियां, दीन के चमन में बहार है ना आज, ऐसी ऐसी कुर्बानियां हैं कि कभी हम वो चीजें देखते हैं ना तो सोचते हैं कि यार ये इंसान थे या जमीन पे चलने वाले फरिश्ते थे। इस तरह भी को करता है। शेख शरफुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह दरवेश थे दिल्ली के, बहुत सारे लोग मुरीद थे। एक बड़ा खिदमत गुजार मुरीद था, मजदूरी करता था, गरीब था, तो 6 बेटियां थी उसकी। हजरत साहब के पास रोज आके कहता, हुजूर बच्चियों के लिए दुआ करें, अल्लाह कोई असबाब पैदा कर दे। एक बच्ची की शादी का खर्चा 1000 दिनार है और मैं गरीब हूं। हजरत साहब दुआ कर देते। खानका शरीफ के थोड़े ही फासले पर, हजरत जहां बैठ के मुरीदों की तरबियत करते थे, उससे थोड़ा ही फासले पर ना एक ईसाई रहता था, बड़ा मालदार था, बड़ी सारे ऊंट, गायें, भेड़, बकरियां रखी हुई थी, और हजरत शरफुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की बड़ी मुखालफत करता था। और ये जो आपका गरीब मुरीद था, ये उसका पड़ोसी था। एक दिन बुला के ना उनको कहने लगा कि तू किधर जाके जो है वो टकरे मार रहा है, वहां से कुछ नहीं मिलने वाला। वो तुझे क्या देंगे जिनकी खानका खुद चंदे पे चलती है, मदरसा चंदे पे चलता है, मस्जिद चंदे पे चलती है, तेरी बेटी का मामला कहां हल होगा। तो उस दरवेश ने कहा कि तू मेरे पीर को नहीं जानता, तू अजय मेरा महबूब नहीं डिठा, तो पता नहीं ना, तू इस रास्ते का मुसाफिर नहीं, तू नहीं जानता। उनका बस चले ना तो वो हर कीमत में मेरी बेटियों की शादी करा दे। अब वो ईसाई था, कहने लगा अच्छा चलो ठीक है, अगर इतनी बात है ना तो जाओ उनसे जाके कह दो कि 6 साल के लिए मेरे साथ मुआहदा कर ले, वो मेरे जानवरों को चारा डाल दिया करे, 6 साल ड्यूटी करे, मैं 6000 दिनार दे देता हूं। वो मेरे साथ 6 साल मेरे जानवरों को चारा डाले, रखते हैं ना आप चारा डालने के लिए एडवांस पैसे दे के। अब तो लोग उन्हें भी गुलाम ही बना लेते हैं, बड़ी थोड़ी तनख्वाह देते हैं, जुल्म करते हैं, पूरा मुआवजा नहीं देते। हजरत शेख शरफुद्दीन के बारे में वो कहने लगा, जो अपने पीर से जाके कह के मेरे जानवरों को 6 साल चारा डाले, मैं 6000 दे देता हूं, तू जो कहता है हर कीमत पे जाने को तैयार है। उसने जब ये बात की तो मुरीद ने नाराज हो गया, वो लड़ाई हो गई, गिरबान पकड़ लिया, झगड़ा हुआ, बात बड़ी दूर गई। इस तरह की बात करता मेरे हजरत के बारे में, तेरे जैसे कई मैं वहां काम पे रखा दूं। जब वो बड़ी बहस हुई, बात मोहल्ले में, इलाके में फैल गई, दुनिया ने सुन ली, तो शेख शरफुद्दीन तक भी पहुंच गई। इस तरह झगड़ा हुआ है। लोग सो गए इशा की नमाज के बाद। हजरत साहब ने ना सर पे कपड़ा लिया, उस ईसाई के दरवाजे पे दस्तक दी, वो बाहर आया, फरमाने लगे लोग तो सोच समझ के मुलाजम रखते हैं, तूने भी तो सोच ही लिया होगा, तभी तो मुझे ऑफर की है। तू अपनी ऑफर पे कायम है, वाकई मुझे रख लेगा और 6000 दिनार दे देगा। कहने लगा जा बाबा काम कर अपना। फरमाया नहीं, तूने इतने लोगों में बात की, इतनी बहस हुई, तो कायम है। कहने लगा मैं तो कायम हूं, पर आपने नहीं कायम रहना। फरमाया मैं सोच समझ के आया हूं। उसने कहा आप ड्यूटी करेंगे, भैंसों को चारा डालेंगे। फरमाया एक शर्त, बस जब अजान हो जाए ना तो मुझे रब की नमाज पढ़ने की इजाजत दे देना, बाकी सुबह शाम जो तू कहेगा। अगर उस गरीब की बेटियां ब्याही जाए तो मुझे और क्या चाहिए, उसकी 6 बेटियों का बोझ है उसके सर पे, तू मुझे रख ले। अल्लाह अकबर। वो कहने लगा चले पे मेरे साथ खते बंदगी कर ले। आजकल हम स्टाम्प करते हैं, उस जमाने में खते बंदगी होता था, गुलामी का खत, काजी शहर के पास, यानी उसका ख्याल था कि चलो स्टाम्प की बात करूंगा तो भाग जाएंगे। फरमाया चल मैं तैयार हूं। काजी तक गए, तय हो गया, 6000 दिनार दे दिए। हजरत ने मुरीद को बुलाया, फरमाया पुत्र ये ले जा मेरी बेटियों को रवाना कर दे। कहने लगा हुजूर ये क्या कर रहे हो आप, कुछ सोचे। फरमाया यार जब तुझे बेटा बना लिया तो फिर मेरी पोतियां तो लगती हैं ना, मेरा हक तो बनता है ना, जाके ड्यूटी कर, उनको ब्याह दे। बात फैल गई। बादशाह भी अकीदतमंद था, वो 12000 दिनार लेके पहुंचा। क्या बताऊं इन रब के बंदों का दिल कैसा होता है
کیا درد ہوتا ہے، کیا رنگ۔ 12,000 دینار لے کے بادشاہ آیا اور آ کے حضرت کو پیش کیے کہ حضور آپ دیں اس عیسائی کو ڈبل دیں اور جائیں کام کریں۔ آپ فرمانے لگے تو پیسے دے، شرطیں نہ لگا، میرا جہاں دل کرے گا میں خرچ کروں گا، مجھے تو مزہ ہی اب آنے لگا ہے، ابھی تو لطف آ رہا ہے، ابھی تو ذائقہ آیا ہے کچھ کرنے کا، پیسے دینے ہیں تو دے، پابندی نہ لگا، جہاں میرا دل کرے گا میں۔ اس نے کہا حضور ٹھیک ہے رکھ لیں۔ حضرت نے فجر مسجد میں پڑھی، جیب میں 12,000 دینار تھے، اعلان فرمایا بھی کسی اور کی بیٹی بھی بیٹھی ہے تو پیسے میرے پاس ہے۔ وہ 12,000 دینار بھی بانٹ دیا، اور 12,000 دینار بانٹ کے نہ تو پھر چلے گئے کھیت میں چارہ کاٹنے۔ اس عیسائی کو کسی نے بتلایا کہ ان کے پاس تو 12,000 آیا ہے پر تجھ سے جان نہیں چھڑائی انہوں نے، کہ وعدہ یہ ہوا تھا کہ 6 دیں گے تو جائیں گے، جب تک دیں گے نہیں تیرے گھر میں کام کریں گے۔ وہ نہ چارہ کاٹ رہے تھے، حضرت صاحب تو وہاں پہنچ گیا، دور جا کے کھڑا ہو گیا، کہنے لگا بابا پہلے تو میں نے مسلمانوں کے اخلاق سنے تھے، اب تو میں نے دیکھ بھی لیے، پر یہ بتا جب 12,000 آیا تھا جان کیوں نہیں چھڑائی؟ تو حضرت چارہ کاٹتے کاٹتے رو پڑے، فرمانے لگے تو نہیں نہ جانتا یہ بیٹیاں سانجھی ہوتی ہیں، پتہ نہیں نا، میرے رسول پاک نے تو حاتم تائی کی بیٹی کے سر پہ کپڑا رکھ کے کہا تھا بیٹیاں برابر ہوتی ہیں، تو یہ نہیں پتا جب اس کی 6 بیٹیوں کی شادی ہوئی ہے میرے اندر روحانیت کتنی بڑی ہے۔ فرمایا پھر 12,000 آیا ہے تو 2-4 بچیاں پھر گئی ہیں، تو یہ نہیں پتا میں اندر سے راضی کتنا ہوں، میں تیری نوکری کرتا رہوں گا، پتہ نہیں اللہ کتنی بیٹیوں کو بیاہ دے گا۔ اتنا رویا، وہ عیسائی کے پیروں میں بیٹھ گیا، کہنے لگا بابا میں نے تیری مخالفت کی ہے پر تیرے قریب آ کے پتہ چلا ہے کہ تو بہت اونچے اخلاق کا مالک ہے، اور اگر تیرا یہ مقام ہے تو تجھے اخلاق سکھانے والے محمد عربی کی شان کتنی ہوگی، رسول اللہ کا انداز۔ تو اس طرح کر مجھے کلمہ پڑھا، تو مجھے کلمہ پڑھا، کہا بابا پہلے تو میرے جانوروں کو چارہ ڈالتا تھا، اب جتنے لوگ تیری خانقاہ میں آئیں گے نا میں ان کے جوتے سیدھے کیا کروں گا، میں نوکری کروں گا، میں ڈیو۔ اور ہمارے بزرگوں نے نا اونچا اٹھ کے، اونچا دیکھیں نا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، وجہ کس کا نام ہے؟ اپنے تکبر میں رہنا، اپنی انا کے بت میں بند رہنے کا نام روب اور دبدبا ہے۔ حضرت عمر رات کو گلی سے گزر رہے تو مدینے کے بالکل اینڈ پہ ایک شخص کو دیکھا، اس نے خیمہ لگایا ہے اور اندر کسی عورت کے ہائے ہائے کرنے کی آواز۔ عمر دوڑے گئے، کیا بات ہے؟ کہنے لگا بڑی دور سے امیر المومنین کو ملنے آیا اور رات ہو گئی تھی تو یہاں بیٹھ گیا ہوں، سویرے جاؤں گا۔ معاملہ کیا ہے؟ ہائے ہائے کیا ہے؟ کہنے لگا میری بیوی کے پیٹ میں بچہ ہے، شاید ولادت کا وقت آ گیا ہے۔ جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے روتے کیوں؟ حضور پردیس ہے، اس کے پاس عورت کوئی نہیں۔ حضرت عمر کے چہرے پہ نقاب ہے، دوڑے گئے، اپنے گھر کے دروازے پر کھڑے ہو کے اپنی زوجہ حضرت ام کلثوم کو کہنے لگے ام کلثوم یہ خاتون اول ہے، یہ صرف ادھر نہیں جائے گی ساتھ کہ اب انٹرنیشنل دورہ ہے، ورلڈ ٹور ہے تو ساتھ جائے گی۔ کہا خاتون اول ام کلثوم، جی حضور۔ فرمایا کوئی نیکی کمانے کا پروگرام ہے؟ تو کہا جناب میرا ہر وقت ہی پروگرام ہوتا ہے، آپ حکم کریں۔ کہنے لگے ولادت کے وقت عورت کو جن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے ذرا ساتھ لے لو، چنے لے لیے، گڑ لے لیا، گھی لے لیا، پتیلی لے لی، گلاس لے لیا، برتن لے لیے۔ حضرت عمر نے گھوڑے پہ بٹھایا، اب کرنا کیا ہے؟ تو وہ کہنے لگی آپ یہاں نا آگ جلائیں امیر المومنین، تو آپ نہ چنے اور گڑ ڈالیں، اور ایک چیز جو ولادت کے وقت پکائی جاتی ہے وہ پکائیں، میں اندر جاتی ہوں۔ اندر بطور دایا، دائی کے طور پر عمر کی زوجہ خاتون اول خدمت کرتی ہیں۔ وہ آدمی کہتا ہے میں نے سمجھا یہ کوئی غلام ہے، عمر نے ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے کہ آنے والے رات کے مہمانوں کا خیال رکھیں۔ میں اوئے اوئے کر کے بھی آوازیں دیتا رہا، اوئے یہ پانی دینا، یہ فلاں دینا، جو بے تکلف لے جائے، اوئے کا مطلب بے تکلف لے جائے، ادھر آنا بھائی۔ غلام کو جیسے آواز دی جاتی، کہتے حد ہو گئی۔ جب اندر بچے کی ولادت ہوئی نا، بچہ رویا تو جناب ام کلثوم اندر سے بولنے کہنے لگی امیر المومنین مبارک ہو، آپ کے دوست کو اللہ نے بیٹا عطا فرمایا ہے۔ وہ کہتا ہے میرے ہاتھ میں پیالہ پکڑا تھا پانی کا، جب کہا نا امیر المومنین تو دھڑام سے پیالہ زمین پہ گرا۔ میں نے کہا عمر آپ خود ہیں اور یہ میں تو آیا ہوں تو لوگ آپ کے نام سے کانپ رہے تھے۔ جناب عمر فرمانے لگے رب نے جو مجھے روب دیا ہے نا وہ دوسروں کی خدمت کی برکت سے عطا فرمایا، یہ میرے اندر کی سچائی ہے۔ اور میرے بھائی تھوڑا سا نا نکلے ذات سے،
تھوڑی اپنی سوچیں بڑی کریں, ذرا دوسرے کے بارے میں بھی تھوڑا سا سوچیں, تھوڑا دیکھیں کہ آپ کس کو کس طرح. میں تو کچھ چیزیں پڑھتا ہوں نا تو وہ ختم کر دیتی ہیں, سفر ہی ختم کر دیتی ہیں کہ اتنا ہی کافی ہے. ابن سعد نے لکھا ہے کہ احد کے میدان میں نا جب حضرت امیر حمزہ شہید ہو گئے, کان کاٹ دیے گئے, آنکھیں نکال دی گئیں, وجود کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے, تو یہ نبی کریم علیہ السلام کے صرف چچے نہیں تھے, حضور کے گہرے دوست بھی تھے. 6 مہینے عمر کا فرق تھا, اکٹھے سارا بچپن مبارک گزرا تھا. میرے رسول کریم علیہ السلام کے چچا جب اس طرح شہید کیے گئے نا تو حضرت صفیہ, حضرت امیر حمزہ کی سگی بہن, دور سے دیکھنے کے لیے دوڑی. تو نبی کریم نے حضرت زبیر سے کہا, ان کے بیٹے سے, فرمایا یہ بہن ہے, اس سے دیکھا نہیں جائے گا, یہ نصیبوں والیاں نہیں دیکھ سکتی اپنے بھائیوں کی تکلیف, تو تو جا کے نا اسے روک دے, کسی طریقے سے ماں کو منا. حضرت امیر حمزہ کا چہرہ نہ دیکھے, یہ بڑا پیار کرتی ہے بھائی سے, اس کے لیے تھوڑا مشکل ہو جائے گا. حضرت زبیر کہتے ہیں میں نے جا کے اماں کو روکا, میں نے کہا حضور فرماتے ہیں کہ حالت ٹھیک نہیں, آپ نہ آئیں, آپ سے دیکھا نہیں جائے گا. تو جناب صفیہ نے نا یوں کر کے آنسو پہنچے, کہنے لگی زبیر نبی پاک نے دیکھا ہے چہرہ؟ کہا دیکھا ہے. تو فرمانے لگی میں ہوں سگی بہن, پر امیر حمزہ سے میں نہیں اتنا پیار کرتی جتنا محمد مصطفیٰ کرتے. انہوں نے دیکھ لیا نا تو بہن بھی دیکھ لے گی. جناب صفیہ حضرت جناب صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریب آئیں, چہرہ دیکھا, کھول کے روئیں. بڑی غربت تھی اسلام پر, بڑی غربت تھی. کفن کے لیے بھی کپڑا موجود نہیں تھا, کفن کے لیے. جناب صفیہ واپس گئی خیمے میں تو 2 چادریں لائیں, حضور کی بارگاہ میں عرض کرنے لگی کہ میرے بھائی کا نا وجود کٹ گیا ہے, 2 چادروں میں کفن دینا, ایک ذرا نیچے بچانا, ایک ذرا اوپر ڈالنا, 2 چادروں میں. اللہ کے محبوب کفن دینے لگے تو حضرت سہیل ایک صحابی تھے, وہ بھی ساتھ, ان کا بھی وجود کٹا ہوا تھا. تو محبوب نہ واپس آ گئے. جناب صفیہ کہنے لگی کیا ہوا؟ کہ میرا حوصلہ نہیں پڑتا کہ چچا کو کفن دے دوں اور دوسرا غریب ایسے ہی پڑا رہے. یہاں نفسا نفسی پڑی نہیں, کون اٹھ کے سوچتا اتنا ذات سے اوپر کا چچا کو کفن دے دوں اور وہ پڑا رہے. حضرت صفیہ کہنے لگی اجازت ہے, ایک چادر ان کو دے دے, ایک میرے بھائی کو دے دے. نبی کریم علیہ السلام نے چادریں کھولی تو ایک لمبی تھی, ایک چھوٹی تھی. کہ صفیہ اب میں کیا کروں؟ یعنی وہاں جب میت پڑی ہے, جنازہ پڑا ہے, شہادت ہو گئی ہے, وہاں بھی قربانی کا یہ جذبہ, اب میں کیا کروں؟ اب کیا ہوا؟ فرمایا اگر میں بڑی چادر چچا کو دوں تو یہ بھی میرا دل نہیں کرتا کہ میں ان کو بڑی دے دوں اور دوسرے غریب کو چھوٹی دے دوں, اب کیا کریں؟ تو حضرت زبیر بن عوام کہنے لگے مجھے آپ دونوں کا پتہ ہے, اگر آپ کہیں تو میں قرآن اندازی کر دوں. یعنی اس وقت جب آنسو بہ رہے ہیں, تڑپ ہے, پھر بھی اتنا حوصلہ نہیں کہ اپنے چچا کو, اپنے بھائی کو تو ڈھانپ دیا جائے اور دوسرے کی میت پڑی رہے. یہ وہ اخلاق ہے جو محمد عربی نے ہمیں سکھایا ہے, یہ رسول رحمت نے سکھایا ہے, امام الانبیاء نے سکھایا ہے, حبیب کبریا علیہ السلام نے سکھایا ہے. قرآن دازی کی گئی تو بڑی چادر حضرت سہیل کے نام نکل آئی, چھوٹی حضرت امیر حمزہ کے نام نکلی. میرے رسول کریم نے جب چادر ان کے اوپر رکھی نا, سر ڈھانپتے تو پیر ننگے ہو جاتے, پیر ڈھانپتے تو سر ننگا ہو جاتا. محبوب نے نگاہ اٹھا کے آسمان کی طرف دیکھا تو فرمایا جلدی سے قبر میں رکھ کے قبر بند کرو, مجھے پیغام آیا ہے کہ آپ نہ سر ڈھانپ دے, پیروں پہ گھاس ڈال دیں, قبر بند ہوگی تو اللہ میرے چچا کو جنت کا لباس عطا فرما دے. ڈھانپ دے جلدی سے. بھائیو یہ قربانی, یہ ذات, اتنا بڑا درجہ ہے, اتنا بڑا اپنی ذات سے نکل کر سوچنا کہ بخاری میں جب ہم وہ حدیث پڑھتے ہیں نا تو دل عجیب اس روحانیت محسوس کرتا ہے. حضرت عمر کو جب زخم لگا نا تو خون بڑا بہ گیا, سمجھ آ گئی کہ عمر بچیں گے نہیں. تو حضرت عمر نے بیٹے کو بلایا, فرمایا بیٹا آخری وقت ہے میرا, جناب عائشہ صدیقہ کے پاس جاؤ. گنبد خضرا میں نا 3 قبروں کی جگہ ہے, ایک میں حضور آرام فرما, ایک میں جناب ابو بکر صدیق. بیٹا زیادہ زور نہ دینا, اس لیے کہ جناب عائشہ نے وہ جگہ اپنے لیے رکھی ہوئی ہے, ان کا حجرہ ہے, وہ مالکہ ہے. ہلکا سا کہنا, ہلکا سا.
पुत्र रो के ना कहना, कहीं वो मजबूर ना हो जाए, हल्का सा कहना। उमर का दिल करता है मैंने वफा की है मुस्तफ़ा के साथ, नौकरी की है, अगर मुझे जगह मिल जाए ना तो मैं वहां सो जाऊं। दिल करता है कह देना, लेकिन अम्मा जी मान जाए तो ठीक है, वरना मुझे जन्नतुल बकी में दफन करना। हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर कहते हैं बड़ी तकलीफ में था, पर अम्मा जी के पास जाकर रोया नहीं, हिम्मत के साथ बात की। मैंने कहा अम्मा जी अब्बा जी की ख्वाहिश तो है, अगर आप इजाजत दे दें। कहते मैं तो हौसले में था, पर अंदर से जनाब आयशा की सिसकियों की आवाज आने लगी। फरमाया जाके उमर को मेरा पैगाम देना कि कोई अपनी कब्र की जगह किसी को भी नहीं देता, और फिर जगह भी वो जिस पर मेरे नबी के गुंबद का साया हो, हुजूर के हुजरे का साया, वो वाली जगह। और उमर से कहना तूने हद कर दी है रसूलुल्लाह के दीन की नौकरी की। उसे कहना मैं जगह भी तुझ पर कुर्बान करती हूँ, वो जगह तेरा ही हक बनता है, तुझे ही वहीं लेटना चाहिए। भाई जब चक्कर रहता है ना अपनी जात का, तो इंसान छोटा रहता है और उसका जिक्र खत्म हो जाता है। और जब इंसान थोड़ा सा अपने आप से निकल कर दूसरों को सुकून देने की कोशिश करता है, आराम देने की कोशिश करता है, तो भी ये ठंडी करता है सामने वाले की, फिर अल्लाह उसे भी सुकून देता है। बहुत कमजोर जुमला है, बहुत कमजोर, कि जरूरत पड़े तो मैं गधे से भी दोस्ती कर लेता हूँ। जरूरत की दोस्ती तो माँ बाप से भी हो तो उसमें इखलास नहीं होता, जरूरत की दोस्ती तो बहन भाइयों से भी हो तो इसमें इखलास नहीं होता। जरूरत के यराने ना लगाएं, अल हुब्बु लिल्लाह वल बुग़्दु लिल्लाह, मोहब्बत करें तो अल्लाह की रिजा के लिए, और अगर किसी से इजहार बेजारी करें तो फिर भी अल्लाह की रिजा के लिए, अपने आप से ऊपर उठकर। बड़ा इश्क इश्क तू करना कदे इश्क दा गुंजल खोल ते सही, तैनू मिट्टी विच ना रोल देवे